السلام علیکم، میں ہوں آپ کے ساتھ سمیرا یاسر، اور آج میں آپ کے لیے لا رہی ہوں گرمیوں کی ایک اور شاندار ڈش، لوکی کا رائتا۔ اسے ہم روٹی کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں اور چاولوں کے ساتھ تو یہ اور بھی مزیدار لگتی ہے۔ تو اپنی مزیدار ڈش کو بنانے کے لیے فوراً چلتے ہیں اپنے کچن کی طرف۔